نظر کرم جو حرف ہوئی ان کی قسمت جاگ اٹھی، شاہ نے جب کچھ فرمایا دل کی کایا پلٹ گئی، نظر کرم جو حرف ہوئی ان کی قسمت جاگ اٹھی، شاہ نے جب کچھ فرمایا دل کی کایا پلٹ گئی، ہم یہ سب کو بتاتے ہیں جنت ایسے پاتے ہیں، صدا لگائی ہرن سے حسینی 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 بچپن سے، جب سے ہوش سنبھالا ہے ماں نے ہمیں سمجھایا ہے، سمجھ میں آیا اس دن سے میں ہوں حسینی بچپن سے۔ سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو ایم کیو اے پروڈکشن اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں۔